انا للہ و انا الیہ راجعون، زندگی و موت کا مالک میرا اللہ ہے، خالق بھی اللہ ہے، بہرحال کسی کے چلے جانے پہ کوئی کچھ کر تو نہیں سکتا، لیکن غم کا احساس ضرور ہوتا ہے۔ افسوسناک خبر آپ کو دی جا رہی ہے۔ جامع المعقول والمنقول، استاذ المحدثین، استاذ العلماء، محبوب العلماء والصلحاء والطلباء، تصویر انور شاہ کاشمیری رحمۃ اللہ علیہ، شیخ الحدیث جامعہ خیر المدارس ملتان حضرت مولانا شبیر الحق کاشمیری رحمۃ اللہ علیہ، قضاء الہی سے انتقال فرما چکے ہیں۔ آج بروز بدھ 17 مارچ 2021 رات کو ان کا انتقال ہو چکا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی حضرت کے درجات بلند فرمائے اور دینی کاوشوں کو اللہ تبارک و تعالی قبول فرمائے۔ ان کے جو ہزاروں کی تعداد میں طلباء ہیں، ان کے شاگرد ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان کے لیے، ان کو ہمیشہ کے لیے صدقہ جاریہ بنائے۔ حضرت کی نماز جنازہ کل 18 مارچ بروز جمعرات دوپہر 2 بجے، یعنی بعد از نماز ظہر 2 بجے، قاسم باغ ملتان سٹیڈیم کے اندر ادا کی جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالی تمام علماء کی حفاظت فرمائے اور اللہ تبارک و تعالی حضرت کے درجات بلند فرما کر ان کے لیے اعلیٰ علیین میں بہترین انتظام فرمائے، اور تمام برسا لواحقین متوسلین کو اللہ پاک صبر جمیل عطا فرمائے۔